أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تعمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال الله تبارك وتعالى: ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، اللهم إني أسألك علما لا ينسى، آمين. برادران اسلام، بڑے ہی عزت و احترام کے لائق بزرگوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین اسلامی ماں اور بہنوں اور پیارے بچوں، تمام قسم کی تعریف و توصیف، بڑائی و کبریائی، عظمت و بزرگی، شان و شوکت اسی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جو میرا، آپ کا، ہم تمام کا خالق اور مالک ہے. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. درود و سلام ہو تمام انبیاء پر، خصوصا ہم تمام کے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کے ذریعے اللہ رب العالمین نے ہم تمام کو ہدایت دی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس نبی پر لا تعداد انگنت درود و سلام کا نزول فرمائے، آمین. برادران اسلام، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کی سورہ آل عمران کی میں نے ایک آیت آپ کے سامنے رکھی ہے. انشاءاللہ اسی کے ضمن میں کچھ باتیں، ایک بھولا ہوا سبق، یا یوں سمجھ لیجئے ایک نصیحت جو خود میرے لیے ہوگی اور آپ تمام لوگوں کے لیے، میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. اللہ سے دعا ہے اللہ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین. برادران اسلام، میں اپنی بات کو شروع کرنے سے پہلے ایک فکر آپ کو دینا چاہوں گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری اور مسلم کی ایک روایت ہے جس حدیث کے راوی حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعوت میں شریک تھے. اس دعوت میں اللہ کے نبی نے ایک تفصیلی گفتگو کی جس کو میں بڑے اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کروں. اللہ کے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی مجھے تمام لوگوں کا سردار بنائے گا، اور اس وقت اللہ تبارک و تعالی جو ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جسے شفاعت کہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی مجھے عطا کرے گا. اس کی تفصیل اللہ کے نبی نے ایسے بتائی کہ ہم نے تقریروں میں سنا ہے کہ میدان محشر میں جب ہم مر جائیں گے، مرنے کے بعد ایک طویل مدت کے بعد اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو اپنی اپنی قبروں سے دوبارہ زندہ کرے گا. جب ہم اپنی اپنی قبروں سے دوبارہ زندہ ہوں گے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالی سب کو مادر ذات ننگا اٹھائے گا.
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے اللہ کے نبی کیا مرد اور عورتیں دونوں ساتھ ہوں گی؟ تو آپ نے کہا دونوں ساتھ. تو کہا اگر مرد اور عورتیں دونوں ساتھ ہوں گی تو عورتیں تو مارے شرم کی مر جائیں گے اللہ کے نبی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ حال یا وہ وقت اتنا خطرناک ہوگا کسی کو کسی کی طرف دیکھنے کی فرصت تک نہیں ہوگی. مدہوشی کے عالم میں سب کے سب لوگ اٹھیں گے اور سب کے سب لوگ جا رہے ہوں گے میدان محشر میں جمع ہوں گے. جب میدان محشر میں جمع ہوں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا میدان محشر کی وہ جو کیفیت ہے اللہ ہم تمام کی حفاظت فرمائے, اللہ اس کے عرش کا سایہ نصیب فرمائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ معاملہ اتنا خطرناک ہوگا ہر آدمی اپنے اپنے اعمال کے مطابق پسینے میں ڈوب چکا ہوگا, اور جو سورج ہے جس سورج کی گرمی مارچ اور اپریل کے مہینے میں ہم برداشت نہیں کر پاتے اس سوا نیزے پر ہوگا. اور لوگ تکلیف برداشت نہ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہیں گے, کیا کہیں گے؟ اے اللہ رب العالمین بھلے ہی تو ہمیں جہنم میں ڈال دے, اللہ اے اللہ قیامت کو قائم کر حساب و کتاب کے معاملے کو آگے بڑھا, جو تکلیف ہے ہم سے برداشت نہیں ہو پا رہی ہے اللہ, اتنے پریشان ہوں گے سب کے سب. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسے وقت میں کچھ لوگ بڑی حسرت بری نگاہوں سے کچھ خاص لوگوں کی طرف جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں نبوت و رسالت سے نوازا ہوگا ان لوگوں کی طرف ان کی نگاہیں جائیں گی. لوگ کہیں گے ان کے پاس چلو شاید وہ ہمارے کچھ کام آ جائیں. ان کے پاس جائیں, جا کر ان سے کہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے معاملے کو آگے بڑھائے, جو بھی معاملہ ہے یعنی حساب و کتاب کا وہ ختم ہو جائے. جب سارے لوگ انبیاء کی جماعت کے پاس یعنی سب سے پہلے آدم علیہ السلام کے پاس آئیں گے, آدم علیہ السلام سے کہیں گے اے آدم اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو اپنے ہاتھ سے بنایا, اپنی روح کو پھونکا اللہ تبارک و تعالیٰ نے, آج یہ جو تکلیف ہے اس تکلیف کو ہم برداشت نہیں کر پا رہے, آپ اللہ سے کہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے حساب و کتاب کے معاملے کو آگے بڑھائے. اللہ کے نبی نے کہا آدم علیہ السلام کہیں گے آج اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات جتنے غصے میں ہے آج سے پہلے اتنے غصے میں کبھی نہیں تھی. تم بات کر رہے ہو تمہاری, میرا خود معاملہ یہ ہے اللہ میری زندگی کے بارے میں مجھ سے پوچھ لے. کون سی بات؟ جو کہ آپ سے غلطی نہیں ہوئی, کوئی گناہ نہیں ہوا آپ سے, ایک لغزش ایک بھول. اللہ نے کہا اس درخت کے قریب نہ جانا. تو کہیں گے جو لغزش مجھ سے ہو گئی جس کے لیے اللہ رب العالمین نے معافی کا اعلان کر دیا, اس کے باوجود کہیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کو جواب دینے کی طاقت مجھے نہیں ہے, میں کہاں سے جواب دوں گا, جاؤ تم یہاں سے. نوح کے پاس جانا, نوح علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام, سارے کے سارے انبیاء یہی کہیں گے کہ آج اللہ کی ذات جتنے غصے میں ہے آج سے پہلے اتنے غصے میں کبھی نہیں تھی اور نہ کبھی ہوگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات, جاؤ یہاں سے. آخر میں اللہ کے نبی سفارش کریں گے. لیکن جو بات میں بتانا چاہ رہا ہوں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کل قیامت کے دن ایک چھوٹی سی لغزش جس کے متعلق سوال کیا جانے کا ڈر جو انبیاء کے دل میں ہوگا, جو انبیاء کے دل میں ہوگا وہ لوگ خود تھر تھر کانپ رہے ہوں گے اور پریشان ہوں گے. ایسی ہی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے یاد رکھے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے بھی سوال کرے گا, اللہ مجھ سے بھی سوال کرے گا, آپ سے بھی سوال کرے گا. ہم میں جتنے لوگ بیٹھے ہیں اللہ کے سامنے ہر انسان کو تنہا کھڑے ہونا ہے, کوئی کسی کا ساتھ نہیں دے گا, یاد رکھنا اکیلا کھڑے ہوگا اللہ کے سامنے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری زندگی کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا ایک ایک لمحے کا اللہ سوال کرے گا. کتنا؟ ایک ایک لمحے کا. جب تک جواب نہ دے دیا جائے اللہ آگے بڑھنے کی اجازت بھی نہیں دے گا, یاد رکھنا. سوالات تو بہت سارے ہوں گے, اللہ بہت ساری باتیں پوچھے گا,
لیکن ان میں سے ایک سوال جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، کل قیامت میں اللہ تبارک و تعالی ایک سوال ہم سے یہ کر لے کہ اللہ تبارک و تعالی یہ کہے کہ میں نے تجھے اسلام جیسی نعمت سے نوازا تھا، میں نے تجھے توحید جیسی نعمت سے نوازا تھا، جب میں نے تجھے مسلمان بنایا، جب میں نے تجھے توحید پرست بنایا تو بنانے کے بعد میں نے تجھے ذمہ داری دی، کیا ذمہ داری؟ جس اسلام کو تو مانتا ہے، جس توحید پر تو عمل کرتا ہے، اس اسلام کو، اس توحید کو دوسروں تک پہنچانا تیری ذمہ داری تھی دنیا میں، تو نے اپنی ذمہ داری کو کہاں تک ادا کیا؟ اللہ اکبر، ساری باتیں چھوڑ دیں، بس ایک سوال اللہ تبارک و تعالیٰ کرے، جو ذمہ داری میں نے تجھے دی تھی تو نے کہاں تک ادا کی؟ کیا ہمارے پاس جواب دینے کی کوئی طاقت ہے؟ نہیں میرے بھائی، یاد رکھنا، ہمارے ذہنوں میں بات آئی دعوت کی، آپ نے دعوت کے متعلق بہت سنا ہے، دعوت کا جب بھی معاملہ یا دعوت کی بات آتی ہے ہمارے ذہنوں میں ایک ہی بات، دعوت کا کام کس کا ہے؟ دعوت کا کام ان لوگوں کا ہے جو 8-10 سال اپنے مدرسے میں لگاتے ہیں، یاد رکھنا یہ ان لوگوں کا کام نہیں ہے، یہ صرف ان لوگوں کا کام نہیں ہے، امت کا ہر وہ انسان جو یہ کہتا ہے کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں، اللہ کے نبی کی اطاعت کرتا ہوں، اللہ کے نبی کو میں مانتا ہوں، ہر اس انسان کی ذمہ داری ہے جو اللہ کے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کی وادیوں میں کیا، وہ اپنے اپنے علاقے میں رہتے ہوئے اس کام کو کرے، ورنہ یاد رکھنا اللہ تبارک و تعالی سوال کرے گا۔ سورہ ملک میں اللہ رب العالمین نے کہا، کل جب قیامت کے دن جب جہنمیوں کو جہنم میں ڈالا جائے گا، جہنم کا داروغہ سوال کرے گا، کیا سوال؟ کیا تو اب تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا؟ قالوا بلا شہیدنا، وہ لوگ کہیں گے ہمارے پاس ڈرانے والا آیا تھا، فکذبنا وقلنا، ہم نے جھٹلا دیا اسے، ہم نے اس کا انکار کر دیا۔ یہ بات کب کہی اللہ رب العالمین نے؟ کل قیامت میں، یاد رکھنا، ایک ایک غیر مسلم جو اسلام لائے بغیر مر گیا، ایک ایک مشرک جو توحید پر آئے بغیر مر گیا، کل قیامت میں اللہ اس سے سوال کرے گا، وہ لوگ گواہی دیں گے، اے اللہ ہمارے پاس اسلام کی بات بتانے والا بھی آیا، اسلام کی اچھائی بتانے والا بھی آیا، فکذبنا، ہم نے جھٹلا دیا۔ کب گواہی دیں گے؟ جب ہم نے بات بتائی ہوگی، اگر ہم نے بات نہیں بتائی، کل اللہ تبارک و تعالیٰ کسی انسان سے پوچھ لے کہ تیرے پاس کوئی بتانے والا آیا تھا، وہ کہے اللہ میرے پاس کوئی بتانے والا نہیں آیا، میرا نام نکل جائے، اس کا پڑوسی میں تھا، آپ کا نام آ جائے، آپ میں سے کسی کا نام آ جائے، آپ اس کے ساتھ رہنے والے تھے دنیا میں، آپ نے تجارت بھی اس کے ساتھ کی، آپ نے کھانا پینا بھی اس کے ساتھ کیا، آپ نے دوستی یاری بھی اس کے ساتھ کی، جب بات آئی رب کی وحدانیت کی، اسلام کی سچائی کی بات آئی، تو آپ نے کہا یہ تیرے لیے نہیں ہے، میرے لیے ہے۔ یاد رکھنا اس وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کیا جواب دو گے؟ اللہ پوچھے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اللہ کے نبی کی زندگی کو اٹھائیں، آپ نے اپنی پوری زندگی میں کسی موقع کو آپ نے نہیں گنوایا، چاہے دن ہو یا رات ہو، صبح ہو یا شام ہو، جب بھی موقع ملتا، جب بھی لوگ آپ کے سامنے آتے، بس لوگوں کے سامنے ہی کہتے قولوا لا الہ الا اللہ، قولوا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو، لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو، یہی بات آپ کہے جا رہے ہیں۔ اس کے باوجود اللہ رب العالمین نے کیا کہا؟ اللہ تبارک و تعالی نے کہا آپ نبی کی زندگی کو اٹھائیں، کوئی موقع آپ نے نہیں گوایا، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی کہہ رہا ہے، کیا بات؟ اللہ رب العالمین نے کہا انک لا تہدی من احببت، انک لا تہدی من احببت، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ جسے چاہے اسے ہدایت نہیں دے سکتے، ہدایت دینا کام کس کا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے، اتنی محنت کر رہے۔ اللہ رب العالمین نے کہا سورہ کہف میں، اے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہ لوگ ایمان نہ لائیں ایسے لگتا ہے کہ آپ ان کے پیچھے اپنی جان تک ہلاک کر دیں گے، اتنی کوششیں اللہ کے نبی کر رہے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک یہودی بچہ ہے، بخاری کے ایک روایت میں آتا ہے، ایک یہودی بچہ چھوٹا سا اللہ کے نبی کے پاس کام کرنے والا، اللہ کے نبی کو پتا چلا بیمار ہے،
آپ اس کی عیادت کے لیے گئے، دیکھا آپ نے اس کا آخری وقت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سرحانے جا کر بیٹھ گئے، اس کا باپ وہی کھڑا ہے، اس لڑکے سے آپ نے کیا کہا؟ یہ نہیں دیکھا آپ نے، بھئی لڑکا ہے مر رہا ہے، کیا کروں میں؟ اسے سمجھاؤں، اسے تسلی دوں، کیا کروں؟ آپ نے کیا کہا؟ اے میرے بچے، لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لے، اسلام کو قبول کر لے، اللہ کی وحدانیت کو مان لے۔ بچے نے نگاہیں اٹھائی باپ کی طرف دیکھا، باپ نے کیا کہا؟ ابو قاسم کی بات کو مان لے۔ فوراً اس نے کہا اشہد اللہ الہ الا اللہ، اور وہیں اس کا انتقال ہو گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ اٹھائے، اللہ سے دعا کی، اے اللہ تبارک و تعالیٰ تمام تعریفیں تیرے لیے ہیں کہ تُو نے آج ایک بندے کو جہنم سے آزاد کر دیا۔ اللہ اکبر، اتنی محنت، آپ کا سگا چچا ابو طالب، سگے چچا ہیں، موت کے وقت آخری وقت ہے، اللہ کے نبی کیا کہہ رہے ہیں؟ اے چچا جان، لا الہ الا اللہ کہہ دو، کل قیامت میں اللہ کے سامنے حجت قائم کروں گا کہ میرے چچا نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا تھا۔ لیکن چچا بدنصیب، کلمہ تو انہوں نے نہیں پڑھا، لیکن اللہ کے نبی کوشش کر رہے ہیں، اتنی کوشش، چاہے دوست ہو چاہے دشمن ہو، کوئی بھی کیوں نہ ہو، اللہ کے نبی بازار میں کھڑے ہیں۔ بازار میں آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ بازار میں لوگ کیسے مصروف رہتے ہیں، اپنے اپنے کام میں لگے، یہ نہیں دیکھا۔ آپ کے ذہن میں کیا بات، آپ کے دل میں کیا بات ہے، میں کس کو بات بتاؤں، کون میری بات مان لے، کون قبول کر لے، یہی سوچ کر آپ نکلے ہیں بازار میں۔ دیکھا، حدیث میں آتا ہے ایک آدمی آپ کے چہرے پر مٹی ڈال رہا ہے، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم برابر دعوت دے رہے۔ لوگوں نے پوچھا کون ہے؟ وہ ابو جہل ہے جو نبی کو دعوت سے روک رہا ہے۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک لمحے کے لیے نہیں رکے، آپ نے برابر لوگوں کو دعوت دی، لیکن اس کے باوجود اللہ نے کیا کہا؟ یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فإن لم تفعل۔ اللہ تبارک و تعالی نے کہا، اے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ یہ جو کتاب، یہ جو قرآن آپ کی طرف نازل کیا گیا ہے، اس قرآن کو، اس کتاب کو، اس وحی کو دوسروں تک پہنچا دو، اگر یاد رکھنا، اگر تم نے اس کام کو نہیں کیا تو تم نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا۔ اللہ اکبر، اللہ کے نبی کو کہا جا رہا ہے، اب نبی کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں، یہ ذمہ داری اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک امتی کو دی، چاہے مرد ہو یا عورتیں ہوں، سب اس میں شامل ہیں، جتنی آپ کی طاقت ہے اپنی طاقت کے مطابق آپ شامل ہیں۔ اگر آپ نے کام نہیں کیا، جب اللہ کے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے، تو کیا اللہ تبارک و تعالی ہم سے سوال نہیں کرے گا؟ اللہ ضرور پوچھے گا۔ یاد رکھنا، روزانہ جو لوگ مر رہے ہیں، ہمارے ساتھ میں اٹھنے بیٹھنے والے، ہمارے ساتھ کاروبار کرنے والے، جو اسلام کو سمجھے بغیر، اسلام کو مانے بغیر جو مر رہے ہیں، ان کا ذمہ دار کون ہے؟ ان کا ذمہ دار کہیں نہ کہیں میں ہوں اور آپ ہیں۔ یاد رکھنا، اللہ سوال کرے گا، اللہ پوچھے گا، یہ ہماری ذمہ داری ہے، سب سے بڑی ذمہ داری۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پورے مکی دور میں، آپ نے پورے 13 سال کے دور میں آپ نے اپنا کام جو کیا، سب سے زیادہ اسی کے لیے وقت نکالا، یہی کام جو آپ نے کیا، لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف بلایا، اسلام کی طرف بلایا۔ اور جیسے کہا گیا، جو میرا موضوع ہے، یعنی جدید ذرائع، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت میں جو ذرائع تھے، آپ نے یہ نہیں دیکھا لوگ میری بات سنیں گے یا نہیں سنیں گے، اس وقت میں مکہ کے اندر کوئی آدمی اپنی بات کو بتانا ہوتا، کسی اونچی جگہ پر چڑھا جاتا اور اونچی جگہ پر کھڑا ہو کر لوگوں میں اعلان کرتا، اپنی بات کو بتاتا، لوگ اس کی بات سننے کے لیے جمع ہو جاتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ذرائع کو اپنایا، آپ نے یہ نہیں دیکھا کون میری بات سنے گا، کون میری بات مانے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر صفا کی پہاڑی پر آپ نے قبیلوں کے نام لے کر پکارے، جو خود نہیں آ سکا اس نے اپنے کسی غلام یا کسی آدمی کو بھیج دیا۔ جب لوگ جمع ہوئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے اپنی بات کو رکھا،
یا ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ، اے لوگو لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو. یاد رکھنا جو کام سالوں میں ہوتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس طریقے کار نے چند دنوں کے اندر مکہ کا کوئی گھر ایسا نہیں تھا جہاں اسلام کی بات نہیں پہنچی تھی. یہ ذرائع ابلاغ جو ہے، یعنی یہ طریقے کار ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنایا. اور آپ نے حج کے موسم میں جب لوگ جمع ہوتے، آپ نے یہ نہیں دیکھا لوگ آئے ہیں مصروف ہیں، ہر قبیلے سے آنے والا، ہر قوم کا آنے والا اپنے اپنے بتوں کو اپنے ساتھ لا رہا ہے، اپنے بتوں کی تعریف کر رہا ہے، خانہ کعبہ میں اللہ کی عبادت کے بجائے اپنے معبودوں کی عبادت کر رہا ہے. اللہ کے نبی نے یہ نہیں دیکھا، آپ نے کہا دنیا بھر سے لوگ آئے ہیں، جو لوگ مانتے ہیں کعبہ کو سب لوگ جمع ہیں، یہ سب سے سنہرا موقع ہے، اس موقع کو نہ گوایا جائے. آپ نے ان کے سامنے رات کے اندھیرے میں لوگ سوئے ہیں، ان کے خیموں میں جا کر سمجھا، ایک ایک آدمی کو آپ نے بتایا. اور آپ نے دیکھا آپ کی محنت رنگ لائی، چند ہی سالوں کے اندر پورا کا پورا مدینہ مسلمان بن گیا. یہ اللہ کے نبی کی فکر تھی اور آپ نے جدید ذرائع ابلاغ کو اپنایا. آج کے دور میں میرے بھائی، ایک تو بات یہ ہے، ایک مسلمان، ایک مومن جو ہے وہ دن رات یہی کام کریں، جب بھی باہر نکلے وہ ایک دائی بن کر نکلے، چل رہا ہے، پھر رہا ہے، اس کی گفتگو، ساری چیزیں دعوت ہونی چاہیے. سب سے پہلے ہر چیز ہماری دعوت ہونی چاہیے، اور جو جدید ذرائع ابلاغ ہیں ان کو اپنانا چاہیے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں، آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کو سمیٹ دیا. آج جو جدید ٹیکنالوجی ہے، اس کی وجہ سے انسان ایک جگہ بیٹھ کر اپنی بات کو پوری دنیا میں بتا سکتا ہے. اگر کہا جائے وقت نہیں ہے، کم وقت میں یہ جو سوشل میڈیا ہے، اس کے ذریعے سے لوگوں نے حکومتوں کو ہی پلٹ دیا. کہ اللہ تبارک و تعالیٰ، آج آپ دیکھیں یہ جو سوشل میڈیا ہے، یا اس کے علاوہ آپ نے دیکھا کہ کئی سارے لوگ، فیس بک ہے، واٹس اپ ہے، ٹویٹر ہے، اس کے علاوہ یوٹیوب ہے، اس کے ذریعے سے فحاشی کو عام کر رہے ہیں، لوگ فحاشی کو پھیلا رہے ہیں. اور مسلمان یہ کہہ رہا ہے کہ بھئی کیا کریں، اسے استعمال کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے. یاد رکھے آج کے اس دور میں اگر ہم نے اسے استعمال کر کے اسلام کی دعوت کا کام نہیں کیا، تو ہم سے زیادہ بیوقوف کوئی نہیں ہو سکتا. اس کو اپنائیں میرے بھائی. ہمارا نوجوان ایک ویڈیو بناتا ہے، بنانے کے بعد اس پر کتنے لائک آ رہے ہیں، کتنے شیئر آ رہے ہیں، کتنے کمنٹس آ رہے ہیں، بار بار دیکھ رہا ہے. ایک چھوٹا چھوٹا ویڈیو بنا کر فیس بک میں ایک ویڈیو شیئر کر دیا، اسے دیکھ رہا ہے. انسٹاگرام میں ایک ویڈیو شیئر کر دیا، اسے دیکھ رہا ہے. کبھی آپ نے سوچا جو اللہ رب العالمین نے طاقت دی ہے، یہ فیس بک، واٹس اپ، یوٹیوب، یہ ساری چیزیں ہیں، ان کے ذریعے سے میں اسلام کی دعوت کو عام کروں گا، یہ میرا کام ہونا چاہیے، میری ذمہ داری ہونی چاہیے. لیکن یاد رکھیں، انسان ان تمام باتوں کو سمجھے گا کب؟ انسان ان تمام باتوں کو سمجھے گا کب؟ جب اس کے اندر، اس کے دل میں ذمہ داری کا احساس ہو، جو احساس اللہ کے نبی کے دل میں تھا. رات رات بھر آپ اٹھ کر روتے، اللہ کی دعائیں کرتے اپنی قوم کے لیے. دشمن مار رہا ہے، کبھی آپ نے نہیں سوچا؟ لوگ ستا رہے ہیں، نہیں سوچا آپ نے؟ جب تک وہ درد ہمارے دل میں نہیں آئے گا، اس وقت تک ہم اس دین کا کام بھی نہیں کر سکتے میرے بھائی. اس درد کو پیدا کریں، اللہ کو اس درد کو پیدا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کریں. یاد رکھنا، جیسے کہا گیا، انسان بڑے سے بڑا گناہ کر لے، بڑے سے بڑی خطا کر لے، اگر وہ توحید پر قائم ہے، اللہ رب العالمین اسے ضرور معاف کرے گا. اور توحید کو سمجھنے کے لیے انسان کا مسلمان ہونا ضروری ہے. اور ایک مسلمان ہونے کے لیے جب تک ہم دین کی دعوت نہیں دیں گے، کوئی آدمی مسلمان نہیں بنے گا. ایک اور بات میرے بھائی، ہمارے یہاں ایک بات عام ہے، لوگ اپنے سوشل اکاؤنٹس پہ بہت ساری اچھی اچھی چیزیں بتا رہے ہیں. کوئی آدمی اللہ کے نبی کے اخلاق کو پیش کر رہا ہے، کوئی آدمی قرآن کی آیتوں کو پیش کر رہا ہے، ہماری مائیں بہنیں بھی برابر اس میں کام کر رہی ہیں. یاد رکھنا، آپ جتنی باتیں شیئر کرو گے، لوگ آپ کی تعریف کریں گے، واہ واہی کریں گے، کتنی بہترین بات بتا رہے ہو آپ. یاد رکھنا، جب تک آپ لوگوں سے یہ مطالبہ نہیں کرو گے، اگر تم چاہتے ہو نجات، تو تمہیں بھی اس بات کو ماننا ہوگا، تب تک لوگ آپ کی بات نہیں مانیں گے.
جہاں آپ اچھائی کو بتا رہے ہو اس اچھائی کو قبول کرنے کی دعوت بھی دیں. یاد رکھنا اسی وقت آپ کی دعوت کارگر ہوگی, ورنہ آپ کتنی بھی اچھائیاں بتا لیں لوگ کوئی قبول نہیں کریں گے. میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے کہنے اور آپ کو سننے سے زیادہ رب العالمین ہم تمام کو کہی اور سنی ہوئی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. واخر دعوانا الحمدللہ.